नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, हैदरी या अली, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यसीदियत मुर्दाबाद, यसीदियत मुर्दाबाद, के सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वज्जिल फरज आले मोहम्मद अपनी अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए बुलंदतर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वज्जिल फरज आले मोहम्मद बार में मौला की आमद में ताजील के लिए सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सारी बीबियां मिल के बुलंद से बुलंदतर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वज्जिल फरज आले मोहम्मद नारे हैदरी या अली। मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम के बेटे जनाब अबुल फजल मैदान में तशरीफ लाए। पूछने वालों ने कहा कि आप कौन हैं, अपना तारुफ करवाया जाता है। तो आपने जो अपना तारुफ करवाया, शायर कह रहा है जिब्राइल मदद कर मैं जुबान खोल रहा हूँ, जिब्राइल मदद कर मैं जुबान खोल रहा हूँ और अब्बास के बेटे के लिए बोल रहा हूँ। माशाअल्लाह। नारे हैदरी या अली, हैदरी या अली। बाबा से बुलंद सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। जिब्राइल मदद कर मैं जुबान खोल रहा हूँ और अब्बास के बेटे के लिए बोल रहा हूँ। माशाअल्लाह। जो वक्त की तकदीर है मैं उसका पिसर हूँ, माशाअल्लाह। जो वक्त की तकदीर है मैं इसका पिसर हूँ। जो कुव्वते शब्बीर है मैं उसका पिसर हूँ। माशाअल्लाह। जो नूर की तस्वीर है मैं उसका पिसर हूँ। जो शाह की शमशीर है मैं उसका पिसर हूँ। माशाअल्लाह। सीने से लगाया जिसे वलियों के वली ने, सीने से लगाया जिसे वलियों के वली ने, मैं इसका पिसर हूँ जिसे मांगा है अली ने। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। मैं उसका पिसर हूँ जिसे मांगा है अली ने। है फजल मेरा नाम फजीलत भी है नाजा, है फजल मेरा नाम फजीलत भी है नाजा। इसारो वफाओ सब्रो जलालत भी है नाजा, इसाओ वफाओ सब्रो जलालत भी है नाजा। ततहीर वो है फक्रे तहारत भी है नाजा, ततहीर वो है फक्रे तहारत भी है नाजा। अब्बास का बेटा हूँ शुजाअत भी है नाजा। ततहीर वो है फक्रे तहारत भी है नाजा। अब्बास का बेटा हूँ शुजाअत भी है नाजा। मैं भी दिल इस्लाम का एहसास बनूंगा, मैं भी दिल इस्लाम का एहसास बनूंगा। होने तो जवां मुझको मैं भी अब्बास बनूंगा। माशाअल्लाह। नारे हैदरी या अली, हैदरी या अली। खानदान ज़हरा पे बुलंद सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। करते हैं बहुत प्यार मुझे सैयदे वाला, माशाअल्लाह। करते हैं मुझे प्यार बहुत सैयदे वाला। हूँ हजरत अब्बास की आंखों का उजाला। रुतबा ना हो क्यों कर मेरा कौनैन से बाला। अम्मा ने हमेशा ये कह के पाला। ए फजल सकीना का वफादार है तू भी, सकाई की दुनिया का अलमदार है तू भी, सकाई की दुनिया का अलमदार है तू भी। है मेरी तरह कब यहाँ पे हर एक की किस्मत। अम्मा से मिली है मुझे इसार की दौलत, अम्मा से मिली है मुझे इसार की दौलत। दादी की शराफत ने सिखाई है शराफत, बाबा से वफाओं की पाई है विरासत। माशाअल्लाह। सब है मेरे अजदाद की फहरिस्त में जर्रार, सब है मेरे अजदाद की फहरिस्त में जर्रार। बाबा भी अलमदार हैं, दादा भी अलमदार। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। इमाम की तस्वीर से लड़ने चले आए। जनाब अबुल फजल अब्बास ने जरा आंखों में आंखें डाल के
ان کو دیکھ کے کہا امام کی تصویر سے لڑنے چلے آئے، اسلام کی توقیر سے لڑنے چلے آئے، قرآن کی تفسیر سے لڑنے چلے آئے، تم حضرت شبیر سے لڑنے چلے آئے۔ مولا جناب فضل عباس کی پاک شان پہ بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ امام کی تصویر سے لڑنے چلے آئے، اسلام کی توقیر سے لڑنے چلے آئے، قرآن کی تفسیر سے لڑنے چلے آئے، تم حضرت شبیر سے لڑنے چلے آئے۔ ناپاک حرارت کی ہوا لائی ہے تم کو، ناپاک حرارت کی ہوا لائی ہے تم کو، میدان میں ماؤں کی خطا لائی ہے تم کو۔ ماشاءاللہ، معراج پر تو سب کے مقدر نہیں ہوتے، بے شک بے شک، معراج پر تو سب کے مقدر نہیں ہوتے، ہر ایک کے چچا سرور و شبر نہیں ہوتے، پیاسوں سے جو لڑتے ہیں دلاور نہیں ہوتے، خادم کبھی شاہوں کے برابر نہیں ہوتے۔ اور شام کے روبا یہی بات بتانے میں آیا ہوں تم لوگوں کو اوقات بتانے، دکھلاؤں گا تلوار کی تیزی کا عجب فن، دکھلاؤں گا تلوار کی تیزی کا عجب فن، گزرے گی سروں سے تو صدا آئے گی سن سن، بن جائے گی کفار کے لاشوں سے ابھی بن، یاد آئے گا صفین کے غازی کا لڑک پن، تلوار چلاؤں گا تو یہ جان ہی لوگے، میں کس کا جگر بند ہوں یہ پہچان ہی لوگے۔ ماشاءاللہ، با وفا با وفا یا عباس یا عباس، با وفا با وفا یا عباس یا عباس، مولا علمدار کی پاک شان پہ بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفی والصلاة والسلام والتحیت والاکرام علی خاتم النبیین وشافع روز جزا محمد المصطفى، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، وعلى آلہ الطیبین الطاہرین الشرفاء، اما بعد فقد قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ المجید وفرقانہ الحمید وقولہ الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ووصینا الانسان بوالدیہ احسانا، صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، وجل فرج آل محمد۔ اور ہم نے انسان کو وصیت کی کہ وہ اپنے والدین کے اوپر احسان کرے۔ کار حسینی میں میرے مولا کا جو ایک ایک کام ہے، آپ کے آباء و اجداد نے اس کے لیے میدان تیار کیا۔ شان محمد نعرہ لگاتے ہیں، زلزلہ سجاتے ہیں، جھولا برآمد کرتے ہیں، یا اپنے اپنے گھروں پر علم غازی عباس علیہ السلام لگاتے ہیں، ماشاءاللہ، تو اس کے پیچھے مکمل ایک تاریخ موجود ہے۔ سنی سنائی بات کے تو ہم قائل ہی نہیں ہیں، بے شک، ہمیشہ سے شان محمد و آل محمد کی کوشش ہے اور رہے گی کہ اپنے کردار کو بہتر کرتے کرتے کار زینبی کو سر انجام دیں۔
ہمارا گھروں پہ علم لہرانا کیا خدا کی نظر میں، انبیاء کی نظر میں اور تاریخ کے اوراق پر کچھ مشتمل بھی ہے یا ہم نے اپنے سے لگا لیا؟ اور یہ جدھر بھی آپ جائیں ہر ایک کا، ہر ملک کا پرچم علیحدہ ہے. یہ میرا مولا غازی ہے کہ دنیا کے جس کونے پہ بھی آپ چلے جائیں علم ایک ہے. علم کا ایک ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ جس کونے پہ بھی چلے جاؤ حکومت میرے غازی مولا کی ہے. صلوات پڑھ دیں محمد والے. علم کیوں لگایا جاتا ہے؟ پہلا علم کب لگا؟ تاریخ کہتے سب سے پہلے علم اس نے بنایا جو پہلا انسان بھی ہے اور پہلا نبی بھی ہے. جب حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کے درمیان لڑائی ہوئی، جب کہہ رہا تھا کہ کون مقرب ہے، کون قریب تر ہے، اور دو بیٹوں کے درمیان لڑائی ہوئی، حابیل اور قابیل کے درمیان. جب لڑائی ہوئی تو قابیل نے حابیل کو مار دیا. اب مارنے کے بعد اٹھا کے پھر رہا ہے کہ چھپاؤں کہاں پر. یہ انسان اتنا بھی ناقص ہے کہ اسے قبر بھی بنانے کا پتہ نہیں تھا. چھپائیں کہاں پہ؟ اب جب دیکھا کہ قبر کہاں پہ بنائے تو پھر خالق اکبر نے دو کووں کو بھیجا. دونوں آپس میں لڑے، ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار دیا. اب جب ایک مر گیا تو جو بچ گیا اس نے مٹی کریدی اور مٹی میں کوے کو ڈال کر اس کے اوپر مٹی ڈال دی. وہاں سے قابیل نے دیکھا کہ حابیل کو کس طرح غائب کیا جائے. مٹی کے اندر حابیل کو دفنانے کے بعد وہ جو کردہ تھا وہ رکھ کے چھپا دیا. اب حضرت آدم علیہ السلام نے 1000 دفعہ پوچھا مگر ظالم کب بتایا کرتا ہے کہ میں نے ظلم کیا. اب آواز قدرت اے آدم زمین پہ پہلا ظلم ہوا، اس کا بدلہ لیجئے. کہا خالق کس طرح بدلہ لوں؟ فرمایا وہ جو کرتا ہے تیرے بیٹے کا وہ لے آؤ. آپ نے درخت کی شاخ پر یا درخت کے اوپر حضرت حابیل کا کرتا ڈالا اور سامنے بیٹھ گئے. اب آواز آئی اے آدم ذکر بھی کر کہ ظالم کون تھا، مظلوم کون تھا. حضرت آدم علیہ السلام نے اس وقت نوحہ پڑھا، ہائے میرا مظلوم مارا گیا، ہائے میرا حابیل مارا گیا. یعنی پہلا نوحہ، پہلی آواز جو ظالم کے خلاف اٹھائی تو وہ حضرت آدم علیہ السلام نے جناب آدم علیہ السلام سے لے کر مہدی تک بلندر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. پھر خالق اکبر نے حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت شیس علیہ السلام عطا کیے. وہ بھی نبی تھے. جب آپ کی حکومت کا وقت آیا تو آواز بھی کافی عرصہ گزر چکا تھا، بہت ساری نسلیں پیدا ہو کے زمین کے مختلف حصوں میں بڑھ چکی تھی، تقسیم ہو چکی تھی. آواز آئی اے شیس امتحان آپ کا ہے کیا کہ جو جنہوں نے ظلم کیا تھا ان سے بدلہ لیا جائے. کہا خالق پوری دنیا میں پھیل چکے ہیں یہ لوگ، کس طرح ان کو اکٹھا کیا جائے، کس طرح ان کو اکٹھے ہوں گے تو پتہ چلے گا نا ظالم کون سا ہے اور مظلوم کون سا ہے. اور ویسے بھی جو ظالم ہے وہ تو دنیا سے جا چکا. آواز ہے جو ظلم پہ راضی بھی ہو گیا وہ بھی ظالم ہے. تو یاد رکھیں جو کل تو آج بھی جو شہادت حسین پہ راضی تھا یا ہے یا کہنے والے کہہ جاتے ہیں تو وہ آج کے وقت کے یزید ہیں. آواز کیا آئی کہ ان کو اکٹھا کیا جائے. خالق میں کیسے اکٹھا کروں؟ پوری دنیا میں جہاں جہاں جا سکتے ہیں وہاں پہ چلے گئے. تو خالق نے مدد کے لیے جبرائیل کو نازل کیا. جبرائیل نے آسمان کے اوپر سفید رنگ کا پھریرا لہرا دیا. اور وہ پھریرا کیونکہ عجیب چیز تھی، نہ تو وہ کسی چیز کے ساتھ باندھا گیا تھا، نہ کوئی لکڑی تھی، کوئی ایسا بھی نہیں تھا، نہ کوئی رسی تھی. اب جیسے معلق تھا فضا میں اور لہرا بھی رہا تھا. اب ہر کوئی بندہ اس پھریرے کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے جمع ہوتا جتنے بھی لوگ تھے
वो सारे के सारे उस फरेरे के नीचे आके जमा हो गए। अब जब सारे जमा हो गए, अब भी नहीं पता कि इनमें से जालिम कौन सा है, मजलूम कौन सा है। तो अब हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने उस वाक्य का जिक्र करना शुरू किया कि एक जालिम था, एक मजलूम था। तो जिनके चेहरे इस जिक्र पे मुतमिन हो गए तो समझ गए कि ये और हैं, और जिनके चेहरे इस जिक्र को सुन के खफा हो गए तो उन पे तलवार चलाई गई। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। आवाज आई वो जिसका हम पढ़ भी रहे हैं, हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, एहसान का बदला तो एहसान के अलावा हो ही नहीं सकता। तो हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने एक जालिम का बदला लिया, जालिम से मजलूम का बदला लिया। तो इसके एवज में खालिक ने वो जो फरेरा आसमान पे लहरा रहा था तो फतन हजरत शीस अलैहिस्सलाम को अता किया। कहा खालिक अकबर इसको करना क्या है? फरमाया जहाँ जहाँ जाना हो, जिधर जाना हो तो आगे अलम होगा, ये पूरी दुनिया पीछे होगी। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। तो ये जो आज हम अलम बरामद करते हैं, जुलूस बनाते हैं, तो पहला जुलूस हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने निकलवाया और कहा कि इसका कोई अलमदार भी होना चाहिए। उस वक्त कोई इतना नहीं था, जाने वाला नहीं था, अलम के आदाब से वाकिफ नहीं था, लिहाजा अल्लाह ताला ने हजरत शीस अलैहिस्सलाम के अलमदार जिब्राइल को मुकर्रर किया। माशाल्लाह, जिधर भी जाना होता हजरत शीस अलैहिस्सलाम के अलमदार जिब्राइल वही अलम आगे लेके चलते, अब बाकी लोगों को पता चलता कि इसके पीछे पीछे चलना है। हजरत शीस अलैहिस्सलाम से वो अलम पाक चलता चलता आया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो अलमदार थे वो थे हजरत नूह अलैहिस्सलाम। बात पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वजल फरजा आले मोहम्मद। जब नूह अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हुकूमत चली गई और नूह अलैहिस्सलाम का दौर आया, फिर आपको पता है कि ऐसे बेटे भी हुए, ऐसी बीवियां भी हुई। अमल पे है ना, नबी की बीवी भी बिगड़ने पे आए तो बिगड़ जाए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तबलीग दीन कर रहे हैं और ये बाहर आके औरतों से कहती है, मर्दों से कहती है इसका कहना ना मानना। जब घर वाली ऐसी होगी तो बाकी क्या कहना मानेंगे। खैर खुदा फरमाता है जहन्नमी औरत थी, नबी के खिलाफ थी तो जहन्नमी तो होना ही था। अब आवाज कुदरत आई है, खालिद ये तो कहना नहीं मानते, इतने अरसे में तबलीग की। अब आवाज आई, ए नूह कश्ती बनाए, और कश्ती ऐसे नहीं बनेगी। जब कश्ती बना रहे थे तो आवाज आई, ए नूह फट्टे भी हमारी वही से लगे। माशाल्लाह, वही आती रही और नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाते रहे, फट्टे भी तख्ते भी वही से लगे, कील भी वही से लगे। खालिद क्या बात है? फरमाया ये निजात की कश्ती है, अल्लाह बर्दाश्त नहीं कर सकता कि निजात की कश्ती में उधर उधर की चीज लग जाए। यही वजह है कौरन मन कि जब वो कश्ती बनी और अब नबी फरमाते हैं मिस्ल अहल बैती का मिस्ल सफीनत नूह, ए लोगों मेरे अहले बैत की मिसाल नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जैसी है। माशाल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, नारे हैदरी, या अली, हैदरी, या अली, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, अहले बैत के दुश्मनों पर लानत, बेशुमार, अहले बैत के दुश्मनों पर लानत, बेशुमार। खानदान ज़हरा पे बुलंदतर सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजल फरज आले मोहम्मद। कश्ती बन गई। आपने ऐलान किया कि आए जिसने निजात पानी है। माशाल्लाह, बहुत सारे आ गए, बीवी भी नहीं आई और अपना बेटा भी नहीं आया। उन्होंने कहा कि मैं पहाड़ी पे चढ़ जाऊंगा तो मुझे बचा लेगी पहाड़ी। तारीख कहती है जब कश्ती पे बैठ गए सारे तो कश्ती चली। जैसे ही तंदूर से पानी निकला तो कश्ती ने चलना था, अभी चली तो रुक गई। कहा खालिद तेरी वही से बनाई है,
माशाल्लाह। वही के बगैर मैंने कश्ती नहीं बनाई, लेकिन ये चल नहीं रही। फरमाया फिर इसके ऊपर बादबा तो लगाएं। बादबा कौन सा? फरमाया वही अलम पाक माशाल्लाह। जो आपको विरासत में मिला है, वो निकाल के ले आए। अब कहते जो आसमान पे अलम पाक फरेरा जो लहराया गया था, वो तो कौनी शक्ल का था। नूह अलैहिस्सलाम ने जो कश्ती बनाई, अलम पाक लेके आए। किस तरह? ये चीज अल्लाह करे वजाहत हो जाए। ये चीज अलम था तो कोना, 3 कोनों वाला, नीचे कश्ती। जैसे ये डायरी में बसा दूं, नीचे कश्ती थी, चल जो नहीं रही थी, तो क्या किया आपने? वही अलम कश्ती के ऊपर लगा दिया। माशाल्लाह। जब बांधा तो अभी भी नहीं चल रही थी। कहा खालिक अभी भी नहीं चल रही। फरमाया रस्सी भी तो ले आए। माशाल्लाह। एक असा बहुत बड़ा दरमियान में लगाकर रस्सी के साथ दोनों तरफ बांधकर जब इसको इस तरह इस शक्ल में कश्ती के ऊपर इस अलम को बादबा बनाकर लगाया गया, कश्ती ने चलना शुरू किया। तारीख कहती अब जब कश्ती चल रही थी, फिर एक दफा मंदार में फंसी, ऐसी फंसी कि मुश्किल हो गई। हर तरफ से पानी बुलंद था। कहा खालिक अब भी फंस रही है। आवाज आई अलम तो लगा लिया, अलमदार को भी बुलाए। कहा खालिक अकबर किन अल्फाज में बुलाऊं? तो कहा उसको बुलाएं कि जो हर नबी की मुश्किल में मदद करता है। किन लफ्जों में बुलाएं? तारीख कहती है अलम पाक की तरफ देखकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने पुकार के कहा नादे अलियन। माशाल्लाह माशाल्लाह। मज़रल अजाइब अजिदहु और अल्लाह का फिर नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजनी बेअज़मते का या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह वबनुव्वते का या मोहम्मदो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब का नबे विलायते का या एलियो या एलियो या एलियो। तो तारीख कहते इस अलम पाक में एक हरकत पैदा हुई। कहा ये कौन है जो मदद के लिए आ गए? मेरे मौला मुस्कुरा के कहते हैं बुला भी रहे हो और अब पूछ भी रहे हो। माशाल्लाह माशाल्लाह। नारे हैदरी या अली हैदरी या अली। सलवात पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद वजिल फरजाले मोहम्मद। और हमारा अकीदा है कि जब हम बुलाते हैं तो वो आते हैं। हर नबी ने बुलाया तो मदद के लिए आए, कहीं छुप के आए और कहीं जाहिर होके आए। अब जब बुलाया तो लाजिम था कि कश्ती की हिफाजत होती। कश्ती को बाहिफाजत जोधी के पहाड़ के करीब उतार दिया गया। अब जैसे रुकी तो रुकना हो गया नी। उस जुबान में रुकने को, कश्ती के रुकने को, ठहरने को नी कहते हैं। और वहां पे पानी आहिस्ता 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 सूखना शुरू हो गया। पानी के सूखने को कहते हैं जफ। जहां पे कश्ती आके जमीन पे रुकी उस वादी का नाम पड़ गया नी जफ। नी जफ। जुबान बदलती गई आहिस्ता आहिस्ता, उसी इलाके का नाम पड़ गया नजफ। और जब अली अलैहिस्सलाम का मजार वहां पे जाहिर हुआ तो बन गया नजफ अशरफ। माशाल्लाह माशाल्लाह। बेशक। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वजल फरजाले मोहम्मद क्या बन गया? नीजफ। नजफ बता रहा है, नजफ नजफ अशरफ के जब सुकून चाहिए, इत्मीनान चाहिए, जिंदगी की कश्ती को पार लगाना हो तो आओ हमारे दरबार में। माशाल्लाह बेशक। कुरान में हजरत नूह अलैहिस्सलाम जब आगे दोबारा यानी कश्ती से उतरे, फिर दोबारा शरीयत की तबलीग शुरू हुई तो आपके जो अलमदार थे वो हजरत लूत अलैहिस्सलाम थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम से वो अलम पाक मुंतकिल होता होता नस्लें आगे आ गई ना। मक्का में कबीला जरहम, और जब इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी हुई थी ना कबीला जरहम में, तो आगे जो नस्लों में इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से वो अलम पाक पहुंचता पहुंचता आया जनाबे कसा के पास। जद्दे अमजद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब आपने देखा कि आए भी खुद थे, शहर भी खुद बसाया था, निकाले भी गए हैं, तो जनाबे कसा ने सारे ग्रोहों को जो तकसीम हो चुके थे
ان کو اکٹھا کرنا شروع کیا، کیونکہ ٹکڑے ٹکڑے تھے اور آپ نے ملایا، لہٰذا آپ کو وہیں سے کرش ٹکڑے ٹکڑے وہیں سے آپ کو قریش کہا جانے لگا۔ قریش یعنی حضرت قصہ علیہ السلام نے علم پاک لہرایا، لوگ آہستہ آہستہ اس کے نیچے جمع ہونا شروع ہو گئے، پھر قصہ سے وہی علم پاک عبد مناف تک آیا، عبد مناف سے وہی علم پاک جناب ہاشم تک آیا، جناب ہاشم سے وہی علم پاک حضرت عبد المطلب علیہ السلام کے پاس آیا۔ محمد عبد المطلب علیہ السلام کو خالق نے 10 بیٹوں سے نوازا، 10 بیٹوں میں سے وہ جو علم پاک تھا وہ حضرت عبداللہ کی طرف منسوب ہو گیا، باقیوں کو مختلف کام سونپے گئے، کسی نے پانی پلانا تھا، کسی نے حاجیوں کی آ کے دیکھ بھال کرنی تھی، کسی نے خانہ کعبہ دیکھ بھال کرنی تھی، مختلف کام سونپے گئے۔ تاریخ کہتے ہیں جب حضرت عبداللہ علیہ السلام دنیا سے جانے لگے تو امانتاً یہی علم جو آ رہا تھا وہ حضرت ابو طالب تک پہنچا۔ ماشاءاللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرج آل محمد۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام نے وہ علم پاک جب نبی کی نبوت کا وقت آیا تو نبی پاک کے حوالے کیا، نعرہ حیدری یا علی۔ نبی پاک کے دور میں جب تبلیغ دین شروع ہوئی تو 2 طرح کے علم پاک ہو گئے، جیسے میں اکثر کہتی تھی، جیسے آپ 14 اگست کو دیکھیں تو ایک علم درمیان میں ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی جھنڈیاں پکڑے ہوئے ہوتی ہیں، یہاں پہ بھی مختلف قبیلے تھے تو ایک اسلام کا مرکزی علم ہو گیا، باقی ہر قبیلے کے پاس ایک ایک چھوٹا علم تھا، جو مرکزی علم تھا وہ لواء کہلایا اور جو چھوٹے علم تھے وہ رائد کہلاتے گئے۔ مختلف ادوار میں مختلف لوگوں کے پاس یہ علم آتے جاتے رہے، یہاں تک کہ جنگ موطا میں حضرت ابو عبیدہ، حضرت زید بن حارث اور جناب جعفر طیار کو علم سونپا گیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرج آل محمد۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جعفر طیار وہ ہیں کہ جنہوں نے علم پاک کی حفاظت کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ آپ کے دونوں بازو جیسے قلم ہوئے تو خالق نے آپ کو بازو کی جگہ پر عطا کیے۔ پھر وقت گزرتا گیا، وہ وقت بھی آیا کہ جب نبی نے کتنے علم تھے؟ 2۔ کون کون سے؟ رایت اور لواء۔ ایک جنگ، پھر جب یعنی وقت گزرتا گیا، پھر جنگ کا میدان گرم ہوا، ایک دفعہ میرے مولا نے لواء علی علیہ السلام کے ہاتھ دیا۔ جب باقیوں کو میرے مولا علم پاک دیتے تو مولا فرماتے تھے، یہاں یہ بھی روایت ہے کہ جب علم کو سجایا جاتا، سوارا جاتا تو اس کی ذمہ داری سعد بن ابی وقاص کے سپرد کی گئی۔ نبی کے ایک صحابی تھے جس کا نام ہے بریدہ، وہ علم پاک کو لے کر گلیوں میں گھوما کرتے اور جب مسلمان علم کو دیکھتے تو بے ساختہ نعرہ تکبیر بلند ہوتا۔ جنگیں ہوتی رہی، وقت گزرتا گیا، تاریخ کہتی ہے جنگ احد آئی تو جب میرے مولا نے علی علیہ السلام کو علم دیا، کہا تھا ہر ایک سے کہ جو بھی علم تھامے گا لازم ہے کہ علم سیدھے ہاتھ میں تھاما جائے۔ آج بھی ہمارا جوان جب علم تھامتا ہے تو لازم ہے کہ وہ سیدھے ہاتھ سے تھامے یا سیدھا ہاتھ رکھ کے نیچے الٹا ہاتھ رکھے۔ یہ علم کا تقدس ہے، علم آگے آگے رہے، یہ ہماری نشانی ہے۔ طہارت کر کے باوضو ہو کر علم اٹھایا جاتا ہے، ہماری عظمت کی، ہماری معرفت کی نشانی ہے علم پاک۔ تاریخ کہتی ہے ہر بندے کو یہ حکم تھا، ہر بندہ سیدھے ہاتھ میں علم اٹھائے، یہ ہمیں دکھانے کے لیے تھا۔ تاریخ کہتی ایک جنگ میں میرے مولا نے، علی مولا نے علم اٹھایا ہوا ہے، اچانک کسی نے ایک برچھی ماری، علی مولا کا ہاتھ زخمی ہوا، ہمیں سمجھانے کے لیے علی مولا نے علم چھوڑا، صحابہ فوراً علم اٹھا کے نبی کے پاس گئے، کہا مولا
علی علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے دیکھے علم چھوڑ دیا. میرے مولا فرماتے ہیں تم نے کیوں پکڑا؟ فرمایا اس لیے کہ مولا وہ الٹے ہاتھ میں پکڑنے لگے تھے تو آپ ہی نے تو کہا تھا علم سیدھے ہاتھ میں ہونا چاہیے. میرے مولا فرماتے اے میرے صحابہ یہ جملہ میں نے تم لوگوں کے لیے کہا تھا. پلٹا دو علم علی کی طرف. یہ علی کی مرضی ہے کہ اسے سیدھے ہاتھ میں لیتے ہیں یا الٹے ہاتھ میں لیتے ہیں. یہ علی علیہ السلام کی مرضی ہے کہ وہ علم پاک کو سیدھے ہاتھ میں اٹھاتے ہیں یا الٹے ہاتھ میں اٹھاتے ہیں. اسی وقت جنگ ختم ہوئی میرے مولا نے رایت کو بھی لیا اور لوا یعنی دونوں پرچموں کو اکٹھا کر کے علی علیہ السلام کی طرف بڑھا کے کہا یا علی اے علی آج کے بعد یہ رایت بھی تیرا ہے یہ علم بھی تیرا ہے. یہ رایت بھی تیرا ہے یہ علم پاک بھی تیرا ہے. علی علیہ السلام سے آگے یہ علم پاک کیونکہ امام وقت کے پاس ہوتا ہے. امام علیہ السلام نے امام حسن علیہ السلام کو یہ علم سونپا. مولا نے یہ علم امام حسین علیہ السلام کو سونپا. اب امام حسین علیہ السلام کی نظر نے دیکھا وقت کا علی کون ہے. تو وقت کے علی تھے غازی جو غازی بھی ہیں اور شہید بھی ہیں. حسین علیہ السلام نے وہ علم پاک میرے غازی مولا کو عطا کیا. صلوات پڑھ دیں اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرج علی محمد. اور تاریخ کہتے وہاں سے یہ علم پاک یہ روایت آگے ہر امام تک منتقل ہوتی رہی. اور جب ہمارے بار میں مولا آئیں گے تو لوا مولا کے پاس ہوگا اور پرچم بھی ہوں گے جس پہ البیت للہ لکھا ہوگا. کسی پہ لکھا ہوگا اسمعو ہم نے سنا واتیو اور ہم نے اطاعت کی. یعنی مختلف جملے جیسے رایت تھی نا مختلف لوگوں کے پاس لیکن مرکزی علم لوا مولا کے پاس. پھر مولا جسے عطا کرے. پھر تاریخ کہتی ہے جب قیامت ہوگی جب ساری دنیا ادھر کی ادھر جب سایہ نہ ملے گا تو علم کا سایہ میسر ہوگا. جب ساری دنیا اتنی گرم زمین ہوگی یہی کہا جاتا ہے نا اتنی گرم زمین ہوگی کہ انسان کے لیے پاؤں رکھنا محال ہو جائے گا. سورج وہ تپتا ہوا سورج جو ہمارے سروں پہ ہوگا اللہ جانے یہ گرمی تو ہم تو یہ برداشت نہیں کر سکتے. کس حد تک کی قیامت کی گرمی ہوگی اس وقت جب ہر ایک پریشان ہوگا. تو ایک دفعہ آواز آئے گی علم آئے گا نبی کے ہاتھ میں علم دیا جائے گا اور نبی بروز قیامت بھی وہ علم علی علیہ السلام کو سونپیں گے. اور جب علی علیہ السلام اس علم پاک کو کھولیں گے تو اس کا پھریرا اتنا بڑا ہوگا کہ علی علیہ السلام کا چاہنے والا ہر کوئی اس علم کے نیچے آ جائے گا. ابو طالب علیہ السلام پہ بلند سے بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرج علی محمد. قرآن من ایک سوال ابھی ذہنوں میں اٹھنا چاہیے کہ جو علم پاک آسمان سے اترا وہاں سے لے کر نبی پاک تک یہ علم سفید رہا. مولا علی علیہ السلام یہاں تک امام حسن اور امام حسین علیہ السلام جب مدینہ سے نکلے تب بھی علم پاک سفید تھا. یہ پھر کالا کب ہوا؟ قرن من جب کربلا کا واقعہ ہوا سفید علم امن کا نشان. آؤ کربلا والوں سے پوچھو کہ آپ پہ کیا گزری کہ جب پلٹ کے یہ قافلہ آیا تو لوگوں نے دیکھا آقا سجاد کے خیمے پہ علم کالا تھا. یہ رنگ اتنا متغیر کیسے ہو گیا؟ تو پھر نظر آتا ہے کہ یہی علم
کربلا تک سفید تھا، 10 محرم تک سفید تھا. جب شہادتیں ہوتی رہی ہوں گی، جب غازی میدان میں گئے ہوں گے، تو پھر اس کے اوپر کہیں نہ کہیں سرخ دبا لگ گیا ہوگا. یہ علم وہ ہے جو اصغر کے خون کی علامت ہے، جو قاسم کی بمان شدہ لاش کی علامت ہے. اور جب شام غریبہ ہوئی، ایک دفعہ لوگوں نے سوچا کیوں نہ روشنی کا انتظام کر دیا جائے. رونے والوں دھواں اٹھ رہا تھا، علم کا نشان، علم کا رنگ بدلتا گیا. بازار عبور کیے، بازاروں سے، درباروں سے ہوتا ہوتا یہ علم رونے والوں کالا ہو گیا. اور جب پلٹا تو پھر بیویوں نے کہا، کیا کہا؟ جب آواز آئی نا مدینہ کے سردار آ گئے تو کسی نے کہا تھا یہ مدینہ کے سردار کیسے ہیں؟ حسین آقا کے علم کا رنگ تو سفید تھا، یہ تو کالا ہو گیا ہے. اے میرے مالک، ہمیں علم پاک کی حفاظت مولا طاقت عطا فرما، ہمیں اس کے سائے میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. تاریخیت غازی نے ویسا نبھایا کہ ایسا کسی نے نہیں نبھایا. اور اس گھر کا ہر جوان غازی اور ہر بچہ علی ہے. آؤ ذکر کریں اس ایک علی کا جسے ماں لے کے چلی تو وہ 17 دن کا تھا. آپ پوچھے بی بی رباب سے، بی بی کیا مجبوری بن گئی؟ بڑا مشکل ہے. اور ہونے والوں اس مجبوری کو سمجھنا کہ جب چلنے لگے علی اصغر 17 دن کا، اور جب کربلا میں 10 محرم تھی، یہی علی اصغر 6 ماہ کے تھے. اور ہونے والوں جس کی ماں کا دودھ خشک ہو گیا، وہ علی اصغر آپ پرزادے بی بی رباب کو. اور ہونے والوں شام غریبہ امام سید سجاد دیکھا کرتے کہ جب رات ہوتی آتی تو یہی ماں کچھ اپنے پہلوں میں ٹٹولا کرتی. میرے مولا نے ایک دن پوچھ ہی لیا، اے بی بی، اے اماں رباب بتائیں کیا تلاش کرتی ہے؟ اماں کیا ڈھونڈ رہی ہے؟ فرمایا سجاد بیٹا اصغر کے دودھ پینے کا وقت ہے، اور مجھے اصغر نہیں ملتا. اور ہونے والوں ہر شہید ایک دفعہ شہید ہوا، لیکن میرا علی اصغر مولا وہ مولا ہے جو ہے بھی سب سے چھوٹا لیکن 3 دفعہ شہید ہوا. اور ہونے والوں یہ وہ مظلوم ہے کہ جس میں تیر بھی چلا اور ہونے والوں تلوار بھی چلی، قبر کی تلاشی کے لیے نیزہ بھی کھایا. فرمایا خدا لعنت کرے. رونے والوں پوچھا تھا مختار نے، بتا تو صحیح. فرمایا تو نے کیا ظلم کر دیا کہ ہر کوئی ماں چھاؤں میں بیٹھتی ہے لیکن بی بی رباب نہ ٹھنڈا پانی پیتی ہے نہ چھاؤں میں بیٹھتی ہے. تو اس لعنتی نے خود کہا کہ جب کربلا میں حسین اصغر کو لے کے آئے، اور ہونے والا جب میرے مولا علی اصغر نے، جب حسین مولا نے استغاثہ بلند کیے نا، حل من ناصر ینصرنا، ہے کوئی میری مدد کرنے والا، تو علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرایا. اور ہونے والوں یہ معرفت بڑی گود تھی کہ جس میں اصغر پلے تھے کہ امام بلائے تو جانا ضرور ہے. 3 استغاثوں پہ اصغر نے 3 دفعہ اپنے آپ کو جھولے سے گرایا. اب ماں نے اصغر کو لیا، اب اماں فضا کا حسین کو بلائے. میرا اصغر چین نہیں کر رہا،
कितनी दफा उल्टा होगा, काश कतराए आम मिलता तो रबाब प्यासा ना बेचती। रोने वालों असगर तैयार हुए, माँ ने क्या तैयारी की होगी 6 माह के। रोने वालों छोटी सी कमर बंद बांधी होगी, रुमाल के साथ हनक बांधी। ये बच्चा तैयार करके दिखा, हुसैन ने असगर को लिया तो हुसैन भी रोए। रबाब तूने शहजादा बड़ा अच्छा तैयार करके दिया। हुसैन असगर को लेके मैदान में आए, अब में लपेटा गर्मी की शिद्दत, आवाज आ रही है, हो सकता है नबी का इमामा ले आए हो सकता है जुल्फकार ले आए हो सकता है माँ की रिदा ले आए हो। तो किसी ने कहा हो सकता है हुसैन कुरान ले आए हो। अगर कुरान मिले तो मानना नहीं है। जब का नाम ने हुसैन की माननी कोई नहीं है। हुसैन ने अबा के दामन को पीछे के लोगों, मैं अपने घर की आखिरी सूरा ले आया, ये बड़ा प्यासा है, ये नाती कहते हुसैन पानी खुद पीना है, बच्चे का बहाना है। हाँ अलबत्ता बच्चा मांगे तो हम देते हैं। मेरे मौला ने फरमाया असगर तेरे बाबा की इज्जत का सवाल है। असगर ने बेजुबानी में आवाज दी, बाबा हाथों पे नहीं मांगूंगा। करबला की रेत पे हमें लेटाए। हुसैन ने असगर को करबला की रेत पे लेटाया और रोने वालों को होठों पे असगर ने जुबान मेरी लताश। हाय प्यास, करबला का जर्रा जर्रा बोला हाय प्यास। रोने वालों इधर असगर को लिए हुसैन खड़े थे, इधर लानती ने कहा करबला असगर का कलाम कटा गए। रोने वालों पहला तीर चला, आवाज आई होगी तेरी औलाद नहीं। दूसरा तीर चला तो कहा होगा तुम्हारा दिल नहीं है। रोने वालों जब तीसरा चला तो कौन सा तीर था जो जानवरों पे चलाया था, जो तीर जानवरों पे चलाया जाता है। रवायते में एक दफा वो खोर हुसैन ने दाढ़ी पे लिया, हुसैन असगर को लेके खैमे की तरफ बढ़े। अब सोच रहे माँ तो मर जाएगी, 7 दफा आगे बढ़े, 7 दफा पीछे। रोने वालों अब जब लेके गए असगर को रखा झोले में, सकीना आई, बाबा बाबा असगर अकेला पानी पी आया, बाबा मेरा भाई पानी पी आया। हुसैन अभी खामोश है कि बहन गई। बहन ने जो कपड़ा पीछे करके देखा, रोकेगा बाबा, बाबा करबला का पानी लाल हो गया। मेरे मालिक तुझे वास्ता है शहजादा अली असगर का, जिन माओं की गोदें अभी खाली हैं, मेरे मालिक जल्द से जल्द उन गोदियों को भर दे। जो बीमार है मौला उन्हें सिद्दे कुल्ली अता फरमा, जिनके रिज़्क़ में कमी होने वसीयत लग रहे हुसैन अता फरमा। मेरे मालिक हमारे जुबानों में तासीर अता फरमा। मेरे मालिक जो दुनिया से चले गए हैं इन सब की बख्शिश कर दे। मेरे अल्लाह किसी की गोद ऐसे खाली ना हो। बीबी आई ना मदीना में तो सब बराती कब्र बना ली, तो छोटा सा नाम लिखा अली असगर। मालिक इस बीबी का वास्ता जो अपने अली असगर को दिल भर के देख भी नहीं सकी, माई को अपने बच्चे को जितनी दफा भी देखती दिल नहीं भरता। मेरे मालिक
ہماری جو بہنیں یہ اولاد ہے اس ذکر کے صدقے سب کو صاحب اولاد کر لے. آمین یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم حسین یا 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 حسین. ماتم پہلے یا حسین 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 یا حسین